الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. محترم حضرات، بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، رمضان مبارک کے بعد مسلمانوں کے لیے بڑی عید کا موقع بقرعید کا ہوتا ہے. بقرعید کے ایام قریب سے قریب تر آ رہے ہیں. چند دنوں میں بقرعید ہمارے پاس ہوگی اور ہم اس کو منائیں گے. لیکن بقرعید کی حقیقت کیا ہے؟ اسلام اس سلسلے میں کیا تصور پیش کرتا ہے اور ہمیں اور آپ کو کس تصور سے یہ عید منانا چاہیے، اس کے بارے میں غور و فکر کی ضرورت ہے. عام طور پر جو اعمال اور جو عبادات اور مختلف قسم کی چیزیں ہم لوگ انجام دیتے ہیں، ان کو ہم اس پس منظر میں سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے جو اسلام پیش کرتا ہے. بہت سارے اعمال اور بہت ساری عبادتیں اس لیے ہم کر لیتے ہیں کہ ہم کو بتایا گیا ہے، سکھایا گیا ہے. نماز پڑھنے کی بات کہی گئی، ہم لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں. رمضان کا مہینہ آیا، روزے رکھنے کی بات ہوتی ہے تو روزہ رکھ لیتے ہیں. حج کے ایام آ گئے اور اللہ نے مال عطا کیا ہے، جانے کی سہولت ہو گئی ہے تو حج کے لیے چلے جاتے ہیں. وہاں عمرہ بھی ہوتا ہے، طواف بھی ہوتا ہے، سعی بھی کی جاتی ہے، مینا کو بھی جاتے ہیں اور قربانی کا عمل بھی کرتے ہیں، اور اسی کے ساتھ عرفات کے میدان میں بھی جاتے ہیں، مزدلفہ بھی ہو آتے ہیں. یہ سارے کے سارے اعمال ہوتے ہیں. جمرات کے اوپر جا کر کنکریاں بھی مار آتے ہیں. لیکن یہ سارے اعمال انجام دیتے ہوئے ہم اس تصور سے بالکل خالی ہوتے ہیں جس تصور کے ساتھ کہ ہم کو ان اعمال کے انجام دینے کا حکم دیا گیا. اور جب تک وہ چیز اور وہ تصور ساتھ ساتھ نہیں ہوگا، اعمال کے اندر جان نہیں پیدا ہوتی. ایک ہے عمل کی صورت اور شکل، اور ایک ہے عمل کی حقیقت اور اس کا باطن. ہر چیز کے اندر آپ دیکھیں تو اس کا ایک ظاہر ملے گا، ایک باطن ملے گا. نماز میں بھی یہی ہے. نماز کی ایک ظاہری شکل موجود ہے. آپ کھڑے ہوتے ہیں، ہاتھ اٹھاتے ہیں اور ناف کے نیچے یا ناف کے اوپر باندھ لیتے ہیں.
رکوع کا وقت ہوتا ہے تو رکوع کر لیتے ہیں، سجدے کا وقت آتا ہے تو سجدے میں چلے جاتے ہیں، اور جو پڑھنے کے لیے کہا گیا وہ بھی پڑھتے رہتے ہیں، کہیں ثنا پڑھ رہے ہیں اور کہیں سبحان ربی العظیم پڑھ رہے ہیں، کہیں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھ رہے ہیں، اور کہیں التحیات پڑھی جا رہی ہے، اور کہیں قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہے۔ یہ سارے کے سارے اعمال جو انجام دیے جا رہے ہیں یہ دراصل ہے نماز کی صورت اور نماز کی شکل، لیکن اس کے پیچھے ایک روح کار فرما ہونا ضروری۔ اگر روح نہیں ہوگی تو عمل ایسا ہوگا جیسے کہ ایک ڈھانچہ ہو بغیر روح کا، ایک لاشا پڑا ہوا ہو جس کے اندر جان موجود نہ ہو، جیسے اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ اسی طریقے پر اس نماز کی اللہ کے ہاں کوئی حیثیت نہیں ہے جس نماز کے اندر نماز کی روح نہ پائی جائے اور صرف ظاہری ڈھانچہ اور شکل موجود ہو۔ اسی طریقے پر حج بھی ہے، اسی طریقے پر قربانی بھی ہے، اور جو عید مناتے ہیں اس کے اندر بھی یہی بات ہے۔ تو جو کچھ کہ ہم کریں ان سارے کے پیچھے وہ تصور ہونا چاہیے جس تصور کو دین اسلام نے ہمارے لیے پیش کیا ہے۔ صرف ظاہری طور پر روح سے خالی ہو کر اور بے خیالی کے انداز میں کچھ جھک جائے، کچھ اٹھ جائے، کچھ کر لے اور یہاں سے وہاں تک کا سفر بھی کر کے آ جائے، تو اس کے اندر روح نہیں ہے، یہ جسم ہے، ایک شکل ہے، ایک صورت۔ اس لیے بھائیوں آج اس پر بڑی محنت کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اعمال کے اندر روح اور جان پیدا ہو جائے۔ میں نے یہ بات اس لیے عرض کی کہ ابھی قربانی کا موسم ہے، جانور خریدے جا رہے ہیں، اور پھر بقرعید کا موقع آئے گا چند ہی ایام میں، تو ہم لوگ اپنے قربانی کے جانور اللہ کے نام پر قربان بھی کریں گے، اور قربانی کی عید جس کو بقر عید کہتے ہیں وہ بھی منائیں گے۔ لیکن آخر ہے کیا یہ؟ اللہ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ کیا جانور کو قربان کر دینا، اس کو ذبح کر دینا، اس کو کاٹنا اور کھا لینا، کیا یہی ہماری عید کا حاصل ہے؟ اسلام تو بڑا پاکیزہ مذہب ہے اور اسی کے ساتھ بڑا انصاف والا مذہب ہے، اور انصاف کے ساتھ ساتھ وہ رحم دلی سکھاتا ہے۔ ہر آدمی کے ساتھ ہی نہیں، جانوروں کے ساتھ بھی رحم دلی سکھاتا ہے۔ کتوں کو بھی بے وجہ مارنے کی اجازت نہیں دیتا، اور جانوروں کو ستانے کی اجازت نہیں دیتا۔ صرف موذی قسم کے جانوروں کو مارنے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے۔ موذی جو ایذا اور تکلیف پہنچانے والے جانور ہیں، جیسے کہ سانپ ہے، بچھو ہے، یا اس طرح کے جانور جن سے انسانوں کو تکلیف پہنچتی ہے اور جو انسانوں کی دشمنی نکالتے ہیں، ایسے جانوروں کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان جانوروں کو مار دو، ان جانوروں کو قتل کر دو، تاکہ خود بھی ان کی ایذا و تکلیف سے بچو اور دوسرے لوگوں کو بھی ایذا و تکلیف سے بچاؤ۔ اس لیے ان کو مارنے کا حکم دیا گیا۔ ان کو مارنے کا حکم دراصل دیگر مخلوقات کے اوپر رحم دلی ہے۔ اس لیے کہ اگر سانپ آئے، آپ سانپ کو سلام کریں اور اس کو کہیں ٹھکانہ دے دیں، کسی جانور کو یا کسی انسان کو، آپ کو، آپ کے بھائی کو، گھر کے کسی آدمی کو، ہو سکتا ہے کہ وہ ڈس لیں۔ اسلام کہتا ہے کہ موذی جانوروں کو ختم کر دو، اس لیے کہ یہ ختم کرنے ہی کے اندر رحم موجود ہے۔ قرآن کریم کا ایک جملہ یاد آ گیا جو بڑا عجیب و غریب جملہ ہے، اور اس جملے کا تعلق ایک مسئلے سے ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی انسان کو قتل کر دے تو اسلام کہتا ہے قاتل کو بھی سزا میں قتل کرو۔ اس کو اسلام میں کہتے ہیں قصاص، بدلہ۔ کسی نے کسی کو قتل کر دیا
اگر اسلامی حکومت ہوگی تو اسلامی حکومت قاتل کو پکڑ کر اسے بھی سزا دے گی اور قتل کی سزا جاری کرے گی۔ قرآن نے اس مسئلے کو جس انداز سے پیش کیا ہے اور جن الفاظ میں پیش کیا ہے وہ بڑے عجیب و غریب الفاظ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ، چھوٹا سا جملہ ہے اور صرف اس کے اندر چار الفاظ لائے گئے ہیں۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ، بدلہ لینے میں، قاتل کو سزا میں، قتل کرنے میں، اے انسانوں تمہاری زندگی ہے۔ یہ غور کیجیے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قتل کرنے میں زندگی ہے۔ اگر قاتل کو قتل کر دو انسانیت کو زندگی ملے گی، اگر قاتل کو یوں ہی چھوڑ دو تو ساری انسانیت کی تباہی ہوگی۔ آج دنیا میں جو تباہی آ رہی ہے، قتل غارت گری بڑھتی جا رہی ہے، پتہ بھی نہیں چل رہا ہے کہ کون قتل کر رہا ہے، کیوں قتل کر رہا ہے۔ کل مجھے کچھ لوگوں نے فون کیا میسور کے علاقے سے کہ وہاں ایک بچی کا قتل ہو گیا جو کسی دینی مدرسے میں پڑھتی تھی۔ اس کو کچھ لوگوں نے اغوا کر کے لے جا کر اس سے نعوذ باللہ زنا بالجبر کیا اور پھر اس کے بعد اسے قتل کر دیا۔ قتل کرنے کے بعد جب اس سلسلے میں جو ہے اس کے ورثاء نے یہ چاہا کہ قاتلوں کو سزا دی جائے اور قاتلوں کو پکڑا جائے اور اس کے لیے کچھ کیا جائے، تو پھر ان قاتلوں نے الٹا ان کے اوپر کیس ڈالا۔ خیر اس کی تفصیلیں یہاں اس کو سنانا مقصود نہیں۔ اب یہاں قاتل مقتول کے درجے میں آ گیا ہے، مقتول قاتل کے درجے میں آ گیا ہے۔ صورتحال یہ ہے آج، اور حدیث میں اس کے بارے میں پیشن گوئی کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک زمانہ ایسے آنے والا ہے کہ اس زمانے کے اندر قتل و غارت گری حد سے بڑھ جائے، یہاں تک کہ فرمایا قتل اس قدر عام ہو جائے گا کہ کسی کو خبر ہی نہ ہوگی کہ کیوں قتل کا واقعہ پیش آیا، کیوں ہو رہا ہے، کیوں مارا جا رہا ہے، کیوں یہ بے تحاشا الٹی سیدھی ہو رہی ہے۔ کہتے ہیں کسی کی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ آج دیکھیے کیا حالات ہو رہے ہیں۔ ان حالات کے پیچھے جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس قرآن کے نقطۂ نظر کو لوگوں نے اڈاپٹ نہیں کیا۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ، قاتل کو سزا دینے میں دنیا کے لوگوں کی زندگی ہے، انسانیت کی زندگی اس سے وابستہ ہے۔ اگر قاتلوں کو تم چھوڑ دو گے تو کہاں راحت ملے گی اور کہاں پر ایسا ہوگا کہ لوگ اطمینان کی سانس جیتے رہیں، وہ تو قتل و غارت گری کرتے رہیں گے۔ اس لیے اسلام نے بہت ساری چیزوں کے اوپر سخت سخت سزائیں مقرر کی۔ قاتل کی سزا یہ ہے کہ اس کو بھی قتل کر دو، اور اس کے اندر قرآن کہتا ہے کہ تمہارے لیے زندگی ہے۔ اگر قاتل کو چھوڑ دو گے تو وہ آج جو ہے کسی کو مارا ہے پھر تم کو مارے گا، آج کسی کو قتل کیا ہے تو کل دوسرے کو قتل کرے گا۔ یہ سلسلہ چلتا رہے گا یہاں تک کہ ساری دنیا میں فساد ہی فساد ہوگا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اسلام کی سزائیں بڑی سخت ہیں کہ بھائی چوری کرے ہاتھی کاٹو، زنا کرے تو سنسار کر دو۔ یہ کیا انسانیت کے خلاف ہے؟ غیر مسلم لوگ، مستشرقین، عیسائی، یہودی اسلام کے اوپر جو اعتراضات کرتے ہیں ان میں ایک اعتراض یہ بھی ہے، انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ اسلام کی سزائیں بڑی سخت ہیں۔ اسلام نے جو سزائیں تجویز کی ہیں ان کے اندر ہمدردی کا کوئی عنصر نہیں ہے، اس کے اندر جلاد پن ہے، اس کے اندر خونخاریت ہے، اس کے اندر ظلم ہے۔ اس لیے ایسی سزائیں نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا بھائی جناب کیسی سزائیں ہونی چاہیے؟ جیسی سزائیں یہ لوگ کر دیتے ہیں کہ ایک آدمی کو پکڑ کر کسی قید خانے میں رکھ کر اسے کھلاتے ہیں پلاتے ہیں، پھر اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں، وہاں سے وہ نکلتا ہے پھر ڈبل یہاں پر ایکٹنگ کرتا ہے، یہاں پر ڈبل قتل کرتا ہے، الٹی سیدھی اور زیادہ کرتا ہے، دنیا میں فساد مچاتا ہے۔ کہتے ہیں ایسی سزائیں ہونی چاہیے۔
ہم کہتے ہیں تمہارے جیسی سزائیں دینے سے دنیا کبھی بھی ظلم سے پاک نہیں ہو سکتی. دنیا کہاں پاک ہو رہی ہے؟ دیکھیے کس قدر فساد مچ رہا ہے. یہاں سے وہاں تک ہنگامہ ہو رہا ہے, یہاں سے وہاں تک بے حیائی ہو رہی ہے, یہاں سے وہاں تک ظلم کا بازار گرم ہے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھتے چلے جائیں کہ سزائیں بھی دی جا رہی ہیں, کورٹوں کو فرصت نہیں, پولیس والوں کو فرصت نہیں, حکومت والوں کو فرصت نہیں, سب کے سب لگے ہوئے ہیں. لیکن اس کے باوجود نہ ظلم دنیا سے اٹھتا ہے, نہ بے حیائی اٹھتی ہے, نہ کوئی خباثت اٹھتی ہے, نہ رشوت یہاں سے ختم ہوتی ہے, نہ اور درندگی ختم ہوتی ہے, نہ قتل کا سلسلہ ختم ہوتا ہے. ساری چیزیں برابر جاری ہیں. چوری پر چوری ہو رہی ہے, ڈاکے پہ ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں, عورتوں پہ ظلم کیا جا رہا ہے, زنا دل جبر کے واقعات پیش آ رہے ہیں, اور مختلف قسم کی گندگیاں بے حیائیاں پھیلتی جا رہی ہیں. کوئی چیز ختم ہونے کے لیے آتی ہے. ختم کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ اس لیے نہیں ہو رہی ہے کہ جو سزائیں تم نے تجویز کی ہیں وہ سزا نہیں ہے. اس کو سزا کے بجائے مزہ کہنا چاہیے. بہت سارے چور تو وہاں بیٹھ کے پلاننگ کرتے ہیں, اندر بیٹھے ہوئے ہیں, کھانا مل رہا ہے اور وہاں پلاننگ چل رہی ہے. ان کا آدمی باہر موجود ہے, یہاں بیٹھ کر اس کا یہاں سے ربط تعلق موجود ہے. اور اب تو موبائل فونوں کا سلسلہ تو بڑا عام ہے, جہاں سے چاہے ربط کر لیجئے. یہ سارے سلسلے جاری رہتے ہیں. یہ چوروں کو, ڈاکوؤں کو اور اس قسم کے لوگوں کو جو ان لوگوں نے سزائیں تجویز کی ہیں, یہ سزا حقیقت میں سزا نہیں ہے. سزا تو وہ ہے جو اسلام تجویز کرتا ہے. اس اسلام کی سزا سے برائی ختم ہو جاتی ہے. جس زمانے میں سزائیں جاری ہوئی, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں, حضرات صحابہ کرام کے زمانے میں, زمانہ بڑا مبارک زمانہ. ایک تو اکے دکے واقعات ہو گئے, لیکن جو واقعات ہو گئے وہاں پر فوراً سزا جاری کی گئی. ساری دنیا والوں کے لیے عبرت ہو گئی. حدیث میں واقعہ آتا ہے حضرت ماعز رضی اللہ تعالی عنہ کا. حضرت ماعز ایک صحابی, وہ ایک دفعہ حضور کی خدمت میں آتے ہیں اور کہتے ہیں, عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, طہرنی, مجھ کو پاک کر دیجیے. اللہ کے رسول نے کہا کس بات سے پاک کرنا ہے؟ انہوں نے کہا کہ مجھ سے برائی ہو گئی, مجھ سے زنا ہو گیا. اللہ کے رسول علیہ السلام نے سمجھا کہ شاید جو ہے کچھ ان کے دماغ میں خرابی آ گئی ہوگی, اس لیے یہ بات اس طرح کی کر رہے ہیں. صحابہ کرام سے فرمایا کہ بھائی ان کو ذرا دیکھو, ان سے بات چیت کر کے دیکھو, دماغ تو ان کا ٹھکانے پہ ہے. صحابہ کرام نے ان کو ایک طرف لے جا کر ان سے گفتگو کی تو سمجھ میں آیا کہ ماشاءاللہ دماغ تو بالکل درست ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کو صحابہ کرام نے بتایا کہ یا رسول اللہ ان کا دماغ تو بالکل ٹھیک ہے. فرمایا کہیں ایسا تو نہیں کہ اس نے شراب پی لی ہو, ذرا دیکھو منہ کو سونگ کر کے کوئی بدبو شراب کی تو نہیں ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک مومن کا شراب پی لینا آسان تھا, زنا کرنا بڑی بدتر بات تھی. اس لیے اللہ کے نبی نے یہ سوچا کہ شاید ہو سکتا ہے شراب کے نشے میں یہ بات کہہ رہے ہو, لیکن ایک مومن زنا کر لے, اس سے تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. ہو سکتا ہے انہوں نے شراب پی لی. صحابہ کرام نے لے جا کے ان کو دیکھا, کہنے لگے کہ یا رسول اللہ نہیں, شراب بھی انہوں نے نہیں پی ہے, دماغ بالکل درست ہے, نشہ وشا کچھ نہیں ہے, کوئی بدبو بھی نہیں ہے. یہ جو کہہ رہے حقیقت کہہ رہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے پھر اس کے بعد 4 مرتبہ ان سے اقرار کروایا. جب چاروں دفعہ انہوں نے اقرار کیا, اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرات صحابہ کرام کو حکم دیا کہ ان کو لے جا کے سنسار کر دو. اب ایک واقعہ پیش آیا, سنساری کا واقعہ, ساری دنیا کے لیے ہدایت ہوگی, ساری دنیا کے لیے عبرت کا نمونہ بن گیا. اب لوگ سمجھنے لگے اگر یہ حرکت ہم سے ہوگی تو ہم کو یہ سزا بھگتنی پڑے گی.
دنیا میں جینے کا حق نہ رہے گا، سنسار کر کے قتل کر دیا جائے گا۔ دیکھیے سخت تو ہے سزا، لیکن ایک دفعہ جاری ہو جائے تو ساری دنیا کو عبرت مل جاتی ہے۔ اب یہاں تو یہ ہے، لوگوں نے ایسی سزائیں تجویز کی ہے کہ آدمی کو عبرت ہی نہیں ہوگی۔ اس لیے میں نے کہا کہ یہ سزائیں مشکل تو بظاہر ہے، سخت تو بظاہر ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسی طرح کی سزا سے دنیا کے اندر سے برائیاں اور ظلم زبردستی ختم ہوتی ہے۔ یہ الگ موضوع ہے، حضرات علماء نے اس کے اوپر بہت لکھا ہے، کتابوں پر کتابیں آ گئی۔ جب مستشرقین نے، یہود و نصارا نے اسلام کے اوپر یہ اعتراض کیا تو ہمارے زبردست علماء نے، محققان نے کتابیں اس پر لکھ کر اس کے جواب دیا ہے۔ میں عرض کر رہا تھا قرآن کے اس جملے پر غور کیجیے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ، تمہارے لیے بدلہ لینے میں زندگی ہے۔ قرآن ایک جگہ کہتا ہے من اجل ذلک كتبنا على بنی اسرائیل انہ من قتل نفسا، کہ ہم نے اسی وجہ سے بنی اسرائیل کے اوپر ایک اصول، ضابطہ، قانون بنا دیا تھا کہ جو آدمی کسی کو بغیر کسی وجہ کے قتل کرے گا، گویا کہ اس نے پوری دنیا انسانیت کو قتل کر دیا ہے۔ ایک جان کی قیمت اسلام کے نزدیک اتنی بھاری ہے کہ اسلام کہتا ہے ایک جان کو ختم کرنا، ایک جان کو قتل کرنا ایسا ہے جیسے کہ پوری دنیا انسانیت کو قتل کر دیا ہو۔ فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جو ایک جان کو بچا لے گویا اس نے پوری دنیا کو بچا لیا، پورے انسانوں کو بچا لیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نزدیک جان کی کتنی بڑی قدر و قیمت ہے۔ لیکن آج جان کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہی، پیسے کی بڑی قدر و قیمت ہے، دنیا کی معمولی چیزوں کی بڑی قدر و قیمت ہے، لیکن جان کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ اللہ کی ان باتوں سے، اللہ کے کلام سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نزدیک ایک جان کی کتنی بڑی قدر ہے۔ میں یہ بات اس سے عرض کر رہا تھا کہ موذی جانور ہو تو قتل کرنے کا حکم دیا، موذی جانور کو قتل کرنے کا حکم رحم کی بنیاد پر دیا گیا ہے۔ اس لیے کہ اگر جانور کو جو موذی ہو آپ چھوڑ دیں گے، وہ انسان کو کاٹے گا، کسی اور کو کاٹے گا، اللہ کہتے ہیں اس موذی کو ختم کر دو تاکہ لوگوں کے اوپر رحم کیا جائے۔ یہ بات اس پر آئی تھی کہ اسلام بڑا پیارا مذہب ہے، بڑا پاکیزہ مذہب ہے، بڑا انسان پسند مذہب ہے، اسی کے ساتھ بڑا ہی رحم دلی کا سبق دینے والا ہے۔ لیکن یہاں آ کر بعض لوگوں کو یہ اشکال ہوتا ہے کہ بھائی بقرعید کے موقع پر اتنے لاکھوں جانوروں کو قتل کر دیا جاتا ہے، یہ کیا بے رحمی ہے؟ لاکھوں انسان، لاکھوں جانور ایک دن کے اندر، 2 دن کے اندر ذبح کر دیے جاتے ہیں۔ اس لیے بعض لوگ حقیقت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے اور کچھ ان لوگوں سے متاثر ہونے کی وجہ سے جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، یہ رائے دینا شروع کر دیتے ہیں کہ اچھا تو یہ ہے کہ جانور کو ذبح کر کے کھانے کے بجائے یہ پیسہ غریبوں کو دے دیا جائے، اسکول کھول دیا جائے، مدرسہ بنا دیا جائے، مسجد بنا دی جائے، غریبوں کی امداد کر دی جائے، یہ کام کر دیا جائے، غریب بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں ان کی شادی کر دی جائے، کتنے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ ایک دن میں لاکھوں جانوروں کو قتل کر کے، لاکھوں جانوروں کو ذبح کر کے یہ بے رحمی کا ایک انداز جو پیدا کیا جاتا ہے، اس سے آخر نفع کیا ہے؟ یہ اعتراض کرتے بعض لوگ، لیکن یہ اعتراض بھی اسی لیے ہوتا ہے کہ ہم نے ہماری عید کی حقیقت کو نہیں سمجھا۔ میں یہ کہہ رہا تھا حقیقت کو سمجھو، واقعے کو سمجھو، اس کے پیچھے تصور جو کار فرما ہے اس کو سمجھو،
تو پھر سمجھ میں آئے گا. رہا یہ کہ بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا، اس کے بجائے یہ حکم دے دیتے کہ یہ جانور کے پیسے غریبوں کی امداد میں، اسکول کے بنانے میں، مدرسوں کے بنانے میں اور غریبوں یتیموں کے پالنے میں، شادیوں کے کرنے میں لگا دیا جاتا. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ نے اس کے لیے دوسرے ذرائع پیدا کر دیے. کیا اللہ نے زکات فرض نہیں کی ہے؟ زکات کے علاوہ اپنے اور مالوں سے بھی نکالنے کی ترغیب و تعلیم دی. اللہ نے قرآن میں فرمایا وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، مسلمانوں کے مالوں میں سائل یعنی مانگنے والے کا بھی حق ہے، اور جو مانگنے نہیں آتا وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اس کا بھی حق موجود ہے. اگر مانگنے آ رہا اس کو بھی لو، اس کا حق بھی تمہارے جیب میں خدا نے رکھا ہے. اگر تم نے جیب میں ہوتے ہوئے اس کو نہیں دیا، قیامت کے دن پوچھ ہوگی کہ تیرے جیب میں نے فلاں غریب کا رکھا تھا، یہ پیسہ تو نے اس کو کیوں ادا نہیں کیا. اور کہتے ہیں محروم کو بھی ہے. محروم کہتے ہیں اس کو جو مانگنے نہیں آتا، گھر میں بیٹھا ہوا ہے، بڑا غیرتدار ہے، کسی کے سامنے ہاتھ پسارنا نہیں چاہتا، کسی سے مانگنا نہیں چاہتا، عزت دار آدمی، غیرتدار آدمی کسی کے سامنے ہاتھ پسارنے میں شرم آتا ہے. اللہ کہتے ہیں اگر تم کو ہم نے دیا ہے تو لے جا کے اس کو بھی دو. معلوم کرو کون غریب ہے، معلوم کرو کس کو ضرورت ہے، معلوم کرو کہاں کہاں ضرورت ہے اور وہاں پر لے جا کے خرچ کرو. تو بھائی اس کے لیے اللہ نے یہ اصول بنا دیا، زکات نکالو، غیر زکات نکالو. پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت سے جو ہے اصول بتا دیے. مثلا بعض لوگ قسم کھا لیتے ہیں کہ میں یہ نہیں کروں گا یا یہ کروں گا، لیکن قسم توڑ دیتے ہیں. جب قسم ٹوٹ جاتی ہے وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے غریبوں کی امداد کا ایک سلسلہ جاری کر دیا. ٹھیک ہے تو نے قسم توڑ دی، لیکن اب قسم توڑنے کا جو کفارہ ہے اس کفارے میں یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ یا 10 مسکینوں کو کپڑا پہناؤ. اب دیکھیے یہاں غریبوں کی امداد کا سلسلہ کیسا ہے. ایک آدمی نے رمضان میں روزہ نہیں رکھا، رمضان میں روزہ نہ رکھنے کی اگر ایک وجہ تھی، بیماری یا اور کوئی وجہ، تو وہاں پر یہ ہے کہ بعد میں قضا کر لے جب ٹھیک ہو جائے. اور اگر رکھ کر توڑ دیا کسی نے تو ایسی صورت کے اندر کفارہ واجب ہوتا ہے، اس کے اندر بھی کچھ دینے کا ہے. اسی طرح ایک آدمی نے مثال کے طور پر اپنی بیوی سے ایلا کر لیا. یہ مسائل عام طور پر لوگوں کو معلوم نہیں ہے. ایلا کسے کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے ایلا، ایک ہوتا ہے زہار. ایلا کے معنی یہ ہے کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں تیرے پاس تیرے قریب نہیں آؤں گا، 4 مہینے تک تیرے پاس نہیں آؤں گا. اگر یہ کہہ دیا، یہ قسم کھا لیا، اس قسم کا بھی کفارہ ہے. قسم توڑے جائے بیوی کے پاس لیکن غریبوں کی امداد کرے. اسی طرح ایک آدمی نے اپنی بیوی سے زہار کر لیا. زہار کیا ہے؟ بیوی سے کہہ دیا تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہے. اس نے کہا انت علیہ کظاہری امی. یہ عربی کی مثال ہے، عربی کا جملہ. اس کو ہماری زبان میں ٹرانسلیٹ کریں تو ٹرانسلیشن یوں اس کا ہوگا کہ تو میرے لیے میری ماں کی طرح ہے. اگر کسی نے یہ کہہ دیا تو اس کے اوپر کفارہ دینا ضروری ہو جاتا ہے، طلاق نہیں پڑتی. یاد رکھو مسئلہ. اگر کسی نے کہہ دیا اپنی بیوی کو تو میری ماں کی طرح ہے، یعنی جیسے میری ماں کو ہاتھ میں نہیں لگا سکتا، تجھے بھی نہیں لگا سکتا، تیرے قریب نہیں آ سکتا، تیرے سے وہ تعلق نہیں رکھ سکتا، میری ماں کی طرح ہے. اور یہ کہنے کے بعد اس کی بیوی اس وقت تک کے لیے اس پر حرام ہو جاتی ہے جب تک کہ کفارہ نہ دے. اب کفارے میں یہاں بھی اللہ نے کہا غریبوں کو کھلاؤ. دیکھیے اللہ نے غریبوں کو کھلانے کے کتنے ذرائع نکال دیے. قسم توڑ دی، چلو بھائی غریبوں کو کھلاؤ. زہار کر لیا، ارے جاؤ بیوی کے پاس لیکن اس کے ساتھ ساتھ غریبوں کو کھلا کے جاؤ. اور ایلا کر لیا تو وہاں بھی یہ ہے کہ غریبوں کو کھلاؤ.
اس طرح اللہ تعالیٰ نے بہت سے طریقے رکھے کہ غریبوں کی امداد ہو، غریبوں کی نصرت ہو، غریبوں کے لیے کچھ شکلیں بنے، اللہ نے اس کے لیے بہت سے ضابطے بنا دیے۔ لیکن جہاں تک مسئلہ ہے قربانی کا، اور جہاں مسئلہ ہے ہماری عید کا، تو ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ عید غریبوں کی امداد کے لیے نہیں آتی، بلکہ اس لیے آتی ہے کہ اپنی خدا سے محبت کا مظاہرہ کرو، اللہ سے محبت دکھاؤ، اللہ سے کہو کہ اللہ میں تجھے چاہتا ہوں، میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، میں تجھ سے عشق رکھتا ہوں، میری ہر چیز تیرے اوپر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ کو معلوم ہے وہ واقعہ جو ہماری بقر عید اور قربانی کے لیے اصل ہے، قربانی کی دلیل ہے، وہ واقعہ ہے حضرت سیدنا ابراہیم، حضرت سیدنا اسماعیل علیہم السلام کا واقعہ۔ اسی واقعے سے اسلام کے اندر قربانی کا تصور ہے۔ ویسے قربانی اس سے پہلے بھی ہوتی تھی، حضرت آدم کے زمانے میں بھی قربانی ہوئی۔ قربانی کا جو نظام تھا، قربانی کا جو سلسلہ تھا، وہ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے زمانے ہی سے چلا رہا ہے۔ ہر شریعت کے اندر قربانی کا سلسلہ رہا۔ جیسے قرآن مجید بتاتا ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کو بتائیے حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ۔ اس کے بعد وہ واقعہ پیش کیا کہ دونوں بیٹوں میں جھگڑا ہو گیا۔ جھگڑا تھا ایک معمولی سی بات میں، جس کو لوگ بہت بڑا مسئلہ سمجھتے ہیں۔ وہ مسئلہ تھا شادی کا مسئلہ۔ حضرت آدم علیہ السلام ایک بیٹے کے لیے ایک لڑکی کو تجویز کرتے ہیں، اپنے دوسرے بیٹے کے لیے دوسرے کو تجویز کرتے ہیں، لیکن یہ بیٹا کہتا ہے کہ میں اس سے شادی کروں گا جس کو آپ نے دوسرے کے لیے تجویز کیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کہتے ہیں کہ نہیں، تمہارے لیے جائز نہیں، اس لیے کہ اس زمانے میں یہ تھا کہ ظاہر بات ہے آبادی تو ایسی نہیں تھی، صرف حضرت آدم اور صرف حضرت حوا علیہ السلام اور پھر ان سے ہونے والی اولاد۔ حضرت آدم علیہ السلام کا جو پہلا بیٹا پیدا ہوا، اس بیٹے کے ساتھ ایک بیٹی بھی پیدا ہوئی، اور جب دوسرے بدن سے حضرت حوا کو اولاد ہوئی تو اس میں بھی ایک بیٹے کے ساتھ ایک بیٹی پیدا ہوئی۔ پہلے بطن یعنی پہلے پیٹ سے بھی دو اولادیں ہوئی اور دوسرے پیٹ سے بھی دو اولادیں ہوئی۔ پہلے پیٹ میں بھی ایک لڑکا ایک لڑکی اور دوسرے پیٹ سے بھی ایک لڑکا ایک لڑکی۔ ایک بیٹے کا نام تھا حابیل اور ایک کا نام تھا قابیل۔ اس زمانے میں حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے لیے اللہ نے یہ اصول و ضابطہ و قانون نازل فرمایا شادی کے مسئلے میں کہ ایک ہی پیٹ سے پیدا ہونے والی اولاد کا آپس میں رشتہ حرام ہے۔ ایک ہی پیٹ میں لڑکا لڑکی پیدا ہوئے، ان دونوں کا آپس میں رشتہ حرام ہے، لیکن ایک پیٹ سے پیدا ہونے والے کا دوسرے پیٹ سے پیدا ہونے والی بچی کے ساتھ میں رشتہ حلال ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اسی اصول کے مطابق قابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی کو حابیل کے ساتھ میں رشتہ دیا اور حابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی کو قابیل کے ساتھ میں رشتہ طے کیا اور کہا کہ اس طرح تمہارا نکاح ہوگا۔ لیکن قابیل نام کا جو آدمی تھا، لڑکا تھا حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کا، اس نے کہا نہیں، میں تو اسی لڑکی سے شادی کروں گا جو میرے ساتھ میں پیدا ہوگی۔ حضرت آدم نے کہا یہ حرام ہے، ہماری شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ بہرحال یہ تغافر چلتا رہا، آپس کے اندر ٹکراؤ ہوتا رہا دو بھائیوں کے درمیان میں، اور دو بھائیوں میں سے ٹکراؤ چلتے چلتے ایک دن دونوں نے یہ طے کیا کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ قربانی دیتے ہیں اللہ کے لیے۔
تم بھی قربانی کرو، میں بھی قربانی کرتا ہوں، جس کی قربانی خدا قبول کر لے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی بات صحیح ہے، حالانکہ اس کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ حضرت آدم پیغمبر تھے، پیغمبر کے کہہ دینے کے بعد کسی اور بات کی ضرورت ہی کیا ہے؟ لیکن جو لوگ اللہ کی شریعت سے منہ موڑنا چاہتے ہیں، جو لوگ اللہ کی شریعت کو پس پشت ڈالنا چاہتے ہیں، وہ نبی کی بات سامنے ہونے کے باوجود اس طرح کے حربے استعمال کرتے ہیں۔ ذرا وہ دیکھ لیں گے، ذرا ان سے پوچھ لیں گے، ذرا ان سے معلوم کر لیں گے، ارے سامنے سب کچھ موجود ہے اور تمہارا مذہب ہے، مسلک ہے، معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود جاتے میں ان سے معلوم کروں گا۔ جیسے 3 طلاق کا مسئلہ آ جاتا ہے تو بہت سارے حنفی مسلک کے لوگ 3 طلاق دے دینے کے بعد کہتے ہیں کہ نہیں ہم جا کر ان سے پوچھیں گے۔ آپ ان سے پوچھو کہ ان سے پوچھو، لیکن ذرا یہ بھی سمجھ کے دیکھو خدا کو کیا جواب دے گی۔ یہ ان اور ان کا جو مسئلہ پیدا ہوا یہ نفس کی شرارت کی وجہ سے پیدا ہوا۔ اب تک تو آپ حنفی مسلک کے مطابق نماز پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، زکات دیتے تھے، حج کرتے تھے، سارے اعمال انجام دیتے تھے، سب کچھ اسی کے مطابق ہو رہا تھا۔ اب آ گیا یہاں پر نفس اور اس نے کہا کہ جناب 3 طلاق تم نے دے دی ہے تو اب 3 طلاق کے مسئلے میں اس کو چھوڑ دو۔ اب جا رہا دوسرے کے پاس میں، کیوں جا رہا ہے؟ صرف نفسانیت سے جا رہا ہے، خدا کے لیے نہیں جا رہا ہے، رسول کے لیے نہیں جا رہا ہے، آخرت کی فکر کے لیے نہیں جا رہا ہے، بلکہ اپنی نفس کی شرارت کے لیے جا رہا ہے۔ ایک بزرگ نے واقعہ لکھا ہے کہ ایک آدمی حنفی مسلک کا پیروکار تھا۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ سخت سردی پڑ رہی اور اسے کسی جگہ پر پھلسی ملسی کچھ زخم تھا اور اس سے خون نکل آیا۔ اس نے کہا بھائی بہت سخت سردی ہے اور سردی کے موسم میں وضو کرنا بڑا مشکل ہے، اور حنفی مسلک میں خون کے نکل جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے میں ذرا شافعی بن جاتا ہوں۔ اب یہاں وضو نہ کرنے کے لیے شافعی بن گیا۔ اچھا خیر، اب شافعی بن کے صاحب چلے نماز پڑھنے کے لیے، جا رہے تھے، راستے میں بازار آیا، بازار میں عورتیں مرد ادھر ادھر سب چل رہے تھے، چلتے چلتے ایک جگہ پر ایک عورت سے مس ہو گیا، ٹکراؤ ہو گیا۔ تو اس نے کہا ارے بھائی شافعی مسلک میں عورت کو اگر چھو لے یا عورت لگ جائے وضو ٹوٹ جاتا ہے، لیکن حنفی مسلک میں نہیں ٹوٹتا، اب میں حنفی ہو جاتا ہوں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے حنفی تھا، شافعی ہوا وضو نہ کرنے کے لیے، اب تھوڑی دیر کے بعد پھر شافعی ہو رہا ہے ان کے مسلک پر بھی وضو نہ کرنے کے لیے، حالانکہ اب یہ دونوں مسلکوں پر بے وضو ہو چکا ہے لیکن نماز پڑھنے جا رہا ہے۔ نہ اس کو امام شافعی مانتے ہیں نہ امام ابو حنیفہ مانتے ہیں، دونوں کے مسلک پر بے وضو ہے لیکن نماز پڑھا رہا ہے۔ اب بتاؤ کہ اس نفسانیت بلکہ اس کی شیطانیت کا کیا علاج ہو سکتا ہے؟ تو بھائیوں یہ نفسانیت کی بات ہوتی ہے، اسی لیے ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ جو جس مسلک پہ چل رہا ہے چلتا رہے، اور صرف کبھی ادھر کبھی ادھر ہوگا، ہو سکتا ہے کہ نفس کے ہیلے بہانے اسے بے دینی کی طرف لے کے چلے جائے۔ علامہ تاج الدین سبکی شافعی مسلک کے بہت بڑے امام گزرے ہیں، ان کے مقام کا اندازہ اس سے کر لیجیے کہ علامہ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ جو دنیا کے مائے ناز محدث اور شافعی مسلک کے بہت بڑے امام ہیں، یہ علامہ ابن حجر عسقلانی تاج الدین سبکی کے شاگرد ہوتے ہیں۔ اب شاگرد کا یہ مقام تو ان کے استاد کا مقام کیا ہوگا؟ یہی وہ تاج الدین سبکی رحمت اللہ علیہ ہے کہ علامہ ابن حجر عسقلانی جب سب سے پہلے کعبۃ اللہ کو گئے تھے حج کرنے کے لیے، تو انہوں نے وہاں جانے کے بعد کعبۃ اللہ پر جب نظر پڑی تو انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ مجھے تاج الدین سبکی میرے استاد کے جیسا حافظ عطا کر دے تاکہ دنیا بھر کے علوم قرآن و حدیث کے میرے سینے میں جمع ہو جائے۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور اتنے بڑے حافظ ہوئے
اتنے بڑے امام ہوئے، قرآن و حدیث سب کچھ ان کے سینے میں تھا، یہاں تک کہ علماء کہتے ہیں حافظ ابن حجر کیا ہے؟ حافظ الدنیا ہے، پوری دنیا کے علوم ان کے سینے میں۔ تو میں کہہ رہا تھا ان تاج الدین سبکی سے کسی موقع پر ایک آدمی نے ایک مسئلہ معلوم کیا، مسئلہ یہ معلوم کیا کہ ایک صاحب ہیں اور وہ ہے حنفی مسلک کے، ان کو شادی کی ضرورت پڑی تو انہوں نے ایک لڑکی کے ہاں پیغام بھیجا، اور وہ لڑکی کے لوگ شافعی مسلک کے لوگ ہیں۔ تو جب وہاں پر پیغام بھیجا تو لڑکی کے باپ نے اس سے کہا کہ میں لڑکی دینے اور شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ایک شرط پر، اور وہ شرط یہ ہے کہ تم حنفی مسلک چھوڑو اور شافعی بن جاؤ۔ تو اس نے کہا بہت اچھا، میں شافعی بن جاتا ہوں۔ وہ شافعی بن کر شادی کر لیا۔ علامہ تاج الدین سبکی سے پوچھنے والا پوچھ رہا ہے حضرت یہ واقعہ پیش آیا، اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، فتویٰ دیا، انہوں نے کہا اخاف علیہ الکفر، مجھے اس کے اوپر کفر کا اندیشہ ہے، مجھے اس کے اوپر کفر کا اندیشہ ہے، اس لیے کہ محض ایک لڑکی کی وجہ سے جس کو اب تک سمجھ رہا تھا کہ اس کے اندر اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنتیں صحیح طور پر ہے، اس کو چھوڑ کر دوسری طرف جاتا ہے۔ بھائیو، آج نفسانیت کا دور بہت بڑھ گیا، ہر آدمی نفس کی جو ہے چال میں چل رہا ہے، مسلوں میں چال ہے، قرآن میں چال ہے، مسجدوں میں چالے ہیں، مدرسوں میں چالے ہیں اور جماعتوں میں چالے ہیں، ہر جگہ پر چالے ہی چالے کر رہے ہیں لوگ، اور اس کا نام رکھ لیا ہے دین۔ دین اس کا نام نہیں ہے، دین نام ہے اللہ سے ڈر کے چلنے کا، نفس کی چالوں کا نام نہیں ہے۔ بہرحال بات لمبی ہو گئی، بات کیا تھی یاد بڑھ، قربانی کی بات ہو رہی کہ قربانی حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلی آ رہی۔ میں دو بیٹوں کا واقعہ بیان کر رہا تھا، حالانکہ نبی تھے، پیغمبر تھے، حضرت آدم علیہ السلام، انہوں نے کہا بھائی اللہ کی شریعت میں تم کو سنا رہا ہوں، لیکن آپس میں بیٹھ کر ایک بھائی کہنے لگا نہیں چلو قربانی کر کے دیکھیں گے، جس کی قربانی قبول ہو جائے گی سمجھیں گے کہ وہ ہے صحیح۔ خیر دونوں نے قربانی کی۔ اب جب قربانی کی، اس زمانے میں قربانی کرنے کا طریقہ ایسا نہیں تھا جیسے اب ہے، قربانی کرنے کے طریقے ہر زمانے میں الگ الگ رہے ہیں۔ ہمارے زمانے میں، ہماری شریعت میں تو یہ ہے جیسے کہ ہم جانتے ہیں جانور کو لینا اور مخصوص ایام کے اندر اس کے اوپر چھری چلا کے ذبح کر دینا، لیکن ایک زمانے میں ایسا تھا کہ شریعت میں حکم یہ تھا کہ ایک ایک قربان گاہ بنی رہتی تھی، ہر علاقے میں قربان گاہ بنی ہوئی، لوگ وہاں پر جانوروں کو لاتے تھے اور پھر اس کے بعد اس قربان گاہ میں اس کو رکھ کے چلے جاتے تھے۔ کچھ دیر کے بعد اوپر سے آگ آتی اور اس جانور کو جلا کے چلی جاتی۔ جس جانور کو آگ نے آسمان سے آ کے جلا دیا، مطلب یہ ہے کہ قربانی قبول ہو گئی، اور جس جانور کو قربانی کے جس جانور کو آگ نے نہیں جلایا، اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ قربانی خدا کے نزدیک مقبول نہیں۔ اب دونوں بھائیوں نے قربانی کی، جانور خریدے، لے جا کے اس کو قربان گاہ میں چھوڑ دیا، اس کے بعد چلے آئے، پھر اس کے بعد ایک دو گھنٹے کے بعد میں گئے کہ دیکھیں کیا ہوا، دیکھا تو حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، یعنی آگ نے اس کو جلا کے ختم کر دیا ہے، لیکن قابیل کی قربانی یوں ہی پڑی ہوئی ہے زندہ شکل کے اندر۔ یہ ہے قربانی کا واقعہ جو قرآن نے بیان کیا۔ اس کے بعد جو واقعہ وہ مجھے عرض کرنا نہیں ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا، وہ تو ایک مستقل واقعہ ہے، الگ قسم کا قصہ ہے۔ تو بھائیوں معلوم ہوا قربانی کا سلسلہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے شروع ہوا، مختلف شکلوں میں ہوتا رہا، یہاں تک کہ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ آیا تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو اللہ نے ایک اور بات کی تلقین کی، ایک اور بات کی تعلیم دی۔ واقعہ اس کا یہ بتایا گیا جیسے کہ روایات میں آیا ہے کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے ایک موقع پر رات میں خواب دیکھا۔ خواب کے اندر دیکھتے ہیں کوئی شخص آیا ہے اور وہ حکم دے رہا ہے
کہ ابراہیم اٹھو اور قربانی کرو اللہ کے لیے. اور ایک روایت میں یوں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب کے اندر دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو لٹا کر ان کی گردن کے اوپر چھری چلا رہے ہیں. صبح میں اٹھے تو سوچنے لگے کہ خواب کا کیا مطلب ہو سکتا ہے. تو ان کے دل میں اس کی ایک تعبیر آئی. انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید اللہ کا مقصود یہ ہے کہ میں جانور لے کر اللہ کے لیے قربانی کروں. اس لیے انہوں نے 100 اونٹ خرید کر 100 کے 100 اونٹوں کو اللہ کے نام پر ذبح کر دیا. 100 اونٹ معمولی کوئی بات ہے، آج بڑے سے بڑا مالدار نہیں کر سکتا. حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اللہ کے اس حکم کی تعمیل میں یہ کیا کہ 100 جو ہے جانور کو لے کر اونٹوں کو لے کر قربان کر دیا. اس کے بعد دوسرا دن ہوا، سوئے تو پھر خواب میں وہی نظر آیا. پھر دوسرے دن اٹھے اور پھر مزید 100 جانور اللہ کے نام پہ قربان دی. پھر تیسرے دن سوئے اور وہ تیسرا دن تھا 9ویں ذی الحجہ کی 9 تاریخ رات کا وقت، سو رہے تھے. یعنی 9 ذی الحجہ ختم ہونے کے بعد جو 10ویں ذی الحجہ کی رات آتی ہے، اسلام میں رات پہلے آتی ہے دن بعد، لیکن لوگ سمجھتے نہیں ہیں، اس لیے میں نے ایسا عرض کیا. آج مثال کے طور پر اب جو رات گزری ہے، آج کی رات چلی گئی، اب جو رات آنے والی ہے وہ کل کی رات ہے، آج کی رات نہیں. لیکن ہم لوگ آپس میں جب بولتے ہیں تو الٹا بولتے ہیں. آج رات بولے تو اب آنے والی رات، آنے والی رات کو آج کی رات نہیں کہتے اسلام میں. جو رات چلی گئی وہ اسلامی نقطۂ نظر سے آج کی رات ہے، اور جو اب آنے والی ہے وہ کل کی رات ہے. 9 ذی الحجہ ختم ہو کر 10 ذی الحجہ کی رات میں سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے تیسرے دن خواب دیکھا. خواب کے اندر وہی نقشہ ان کو نظر آیا. اب جو اٹھے تو پھر ان کی سمجھ میں آ گیا کہ اللہ کا مقصود جانوروں کو ذبح کرنا نہیں ہے، بلکہ اللہ کا مقصود یہ ہے کہ اللہ کی محبت میں میں اپنے بیٹے ہی کو ذبح کر دوں. اب دیکھو کتنی بڑی بات ہے، یہ سب کچھ اللہ کی محبت میں ہوا. حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کے خلیل تھے. اللہ نے ان کو اپنا خلیل بنایا تھا، اپنا دوست قرار دیا تھا. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے لخت جگر تھے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جو ان کی جو پیدائش ہوئی ہے، کہتے ہیں کہ آدم ابراہیم علیہ السلام کی 120 سال کی عمر میں وہ پیدا ہوئے. ایک روایت میں یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام 80 برس کے تھے تب پیدا ہوئے تھے. بڑی دعاؤں کے بعد، بڑی آرزوؤں کے بعد، بڑی تمناؤں کے بعد اللہ نے بیٹا عطا کیا. بار بار انہوں نے دعا کی تھی، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ نیک و صالح اولاد عطا فرما. اللہ نے دعا قبول کی. بڑھاپے کے عالم میں اللہ نے ان کو بیٹا عطا کیا. بیٹے کی بشارت دینے فرشتے آئے. انہوں نے ان کی بیوی کو دیکھا، دیکھ کر کہا کہ تم کو بچہ پیدا ہوگا. ان کی بیوی نے کہا بچہ پیدا ہوگا، کیسے پیدا ہو جائے گا؟ اَأَلِدُ وَأَنَا عَجُوزٌ، کیا مجھے بچہ ہوگا جبکہ میں بوڑھی عورت ہوں؟ بوڑھی عورت کو کیسے بچہ ہو جائے گا؟ فرشتوں نے کہا اَتَعْجَبِينَ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ، کیا تو اللہ کی بات میں تعجب کرتی ہے؟ اللہ کے حکم میں کیا تعجب ہے؟ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. جو جوان کو دے سکتا ہے وہ بوڑھوں کو بھی دے سکتا ہے، جو اچھوں کو دے سکتا ہے وہ بانجوں کو بھی دے سکتا ہے. اللہ کی اس میں کوئی شک نہیں. بہرحال انہوں نے بشارت سنائی. اس کے بعد وہ پیدا ہوئے اور جب بڑے ہوئے، ابھی ان کی عمر تھی تقریباً 7، 8، 9 برس کی. اس وقت یہ خواب دیکھتے ہیں اور ان کو سمجھ میں آتا ہے کہ بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا. اب اس کے بعد میں کیا ہوتا ہے یہ تفصیلی واقعہ ہے جو انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کو سنانے کی کوشش کی جائے گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.